बिस्मिल्लाहि वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह रब्बिश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि यस्सिर वला तुअस्सिर वतम्मिम बिल खैर। अद-दर्सु अथ-थानी, लेसन नंबर 2, हिशाम। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। इसकी पहले भी हम एनालिसिस कर चुके हैं। यहाँ पे अस्सलामु जो है ये मरफ़ू है और ये आपका मुब्तदा बनेगा, और अलैकुम जो है ये ख़बर बनेगा। अस्सलामु अलैकुम, आप पर सलामती हो। वा और वा जो है ये हर्फ़ अत्फ़ है, ये पिछले जुमले को अगले जुमले के साथ मिलाने के लिए इस्तेमाल होता है, और फिर एराब अगले जुमले का वही होगा जो कि पिछले जुमले का होगा। तो यहाँ पे अस्सलामु जो है ये मरफ़ू है क्योंकि ये मुब्तदा है और अलैकुम ख़बर है। तो इसी तरह से फिर रहमतु जो है ये भी मरफ़ू होगा, और क्योंकि ये भी फिर आपकी जो है वो ये रहमतुल्लाहि बेसिकली मुदाफ़ इलैहि है। और इसी तरह से वा अगेन आपका हर्फ़ अत्फ़ आ गया, और बरकतुन की जमा है बरकातु, और फिर उसके बाद हु जो है उसके साथ अटैच्ड प्रोनाउन आ गया, ये भी आपका मुदाफ़ इलैहि बन गया। आप पर अल्लाह की रहमतें और बरकतें हों। बिलालुन वअलैकुमुस्सलामु, फिर उसके बाद ये जो वाव है, अब ये हर्फ अत्फ नहीं है, इसे कहते हैं वाव अल इस्तिनाफिया, यानी वो वाव जो कि नया जुमला इस्तेमाल करने के लिए या नया जुमला बेसिकली स्टार्ट करने के लिए इस्तेमाल की जाती है। तो ये वाव की एक और किस्म आपके सामने आ गई है। पहले हम वाव पढ़ चुके हैं जो कि कसम के लिए इस्तेमाल होती है, जैसे वल असर, और फिर इसी तरह से एक वाव हम ये पढ़ चुके हैं जो कि अत्फ़ के लिए इस्तेमाल होती है। और अब एक और वाव आपके सामने आ गई है जो कि इस्तिनाफ़ यानी जुमला शुरू करने के लिए इस्तेमाल होती है। वअलैकुमुस्सलामु, इसी तरह से अब यहाँ पे अलैकुम जो है ये आपकी ख़बर मुक़द्दम हो गई है, और अस्सलामु यहाँ पे आपका मुब्तदा जो है ये मुअख्खर हो गया है। उसके बाद व रहमतुल्लाहि मुदाफ़ इलैहि, और इसी तरह से व बरकातुहू ये भी आपका मुदाफ़ इलैहि होगा। कैफ़ हालुका या अख़ी, ए मेरे भाई आप कैसे हैं। कैफ़ हालुका, कैफ़ आपको पता है कि ये जो है ये इस्मुल इस्तिफ़हाम है, और ये जितने भी अस्माउल इस्तिफ़हाम हैं वो सारे के सारे नकिरा होते हैं। हालुका मुदाफ़ इलैहि है, तो ये आपका मुब्तदा बन जाएगा, और कैफ़ा ख़बर, और या हर्फ़ निदा, और अख़ी मुदाफ़ इलैहि ये आपका मुनादा बन जाएगा, यानी जिसे पुकारा जा रहा है। मनिल अख, मन जो है ये हु के लिए इस्तेमाल होता है, और मन के बारे में भी आपको शायद मैं पहले बता चुका हूँ कि मन एक ऐसा इस्मुल इस्तिफ़हाम है जो कि मारिफ़ा के तौर पे भी इस्तेमाल होता है। तो अब यहाँ पे अब मन जो है ये मुब्तदा बन सकता है, तो यहाँ पे आप मन को मुब्तदा बना लें, और आपको पता है कि अल जो है ये साकिन है, तो इसको कनेक्ट करने के लिए हम फिर जो है वो आम तौर पे 95% जब हम किसी जो साकिन होता है उसे कनेक्ट करना हो तो फिर ज़ेर लगाते हैं। मनिल अख, ये भाई साहब कौन है, और ये किसी अजनबी से पूछने का शाइस्ता तरीका है कि वो कौन है। पोलाइट वे में आप किसी से पूछना चाहें तो आप उसी बंदे से कहेंगे कि मनिल अख, यानी कि ए भाई साहब आप कौन हैं। हिशाम, अना मुदर्रिसन जदीदुन बिल जामियाती। अना मुब्तदा, मुदर्रिसन जो है आपकी ख़बर मौसूफ़, और जदीदुन उसकी सिफ़ा बन जाएगी, और फिर बिल जामियाती जार मजरूर, मैं यूनिवर्सिटी में एक नया टीचर हूँ। इसमी हिशामुन, मेरा नाम हिशाम है। अना मिनल विलायातिल मुत्तहिदती, मैं मुत्तहिदा अमरीका से हूँ। विलायतुन की जमा होती है विलायात, तो विलायतुन जो है वो स्टेट को कहते हैं, और उसकी जमा विलायात, और फिर उसके बाद अल मुत्तहिदा जो है उसका मतलब होता है मुत्तहिदा। उर्दू में भी मुत्तहिदा का ही लफ्ज़ इस्तेमाल करते हैं। तो वो कह रहे हैं कि मैं अमेरिका से हूँ। बिलालन अहलन व सहलन व मरहबन, अब ये वो अस्मा हैं आपके सामने, और ये चंद एक अस्मा ऐसे हैं जो कि हमेशा मंसूब पढ़े जाते हैं। ये हमेशा इनको मंसूब ही पढ़ा जाएगा, और इससे पहले बेसिकली आपका जो एक फ़ेल होता है वो महज़ूफ़ होता है। इसका बेसिकली है अतईता अहलन, यानी आप अपने घर वालों में आए,
اور پھر اسی طرح سے وطئت سہلن یعنی آپ جہاں پہ آئے وہاں پہ نرم جگہ پہ آئے، اور پھر رحبا مرحباً یعنی آپ کو ہم نے مرحبا یعنی آپ کو ویلکم کیا۔ تو جیسے ہم شکراً، عفواً، اہلاً و سہلاً و مرحباً، تو کچھ الفاظ ایسے ہیں جو عربی میں ہمیشہ منصوب ہی بولے جاتے ہیں، اور یہ جو پریپوزیشن کے ساتھ آتا ہے، یہ بی کی پریپوزیشن کے ساتھ آتا ہے۔ بہت کامن پریپوزیشن ہے، عربی میں بہت زیادہ استعمال ہوتی ہے، آپ نے اس کا بھی خاص خیال رکھنا ہے۔ جیسے یہاں پہ بھی دیکھیں تو بالجامعتی جگہ کے لیے بھی یہ بی استعمال ہوتا ہے۔ اسی طرح سے اہلاً و سہلاً و مرحباً جب آپ کسی کو ویلکم کرتے ہیں تو پھر اس کے ساتھ بھی بی کی پریپوزیشن آتی ہے، ایک کے لیے بکا، اور اگر ایک سے زیادہ ہوں تو پھر بکم۔ یا آخی، اے میرے بھائی، انا مسرور بلقائک، میں آپ سے مل کے بہت خوش ہوں، یعنی مجھے آپ سے مل کے خوشی ہوئی ہے۔ انا مبتدا، مسرور خبر، اور پھر بلقائک بھی حرف جر پھر آپ کے سامنے آ گیا۔ لقاء جو ہے یہ آپ کا مبتدا بنے گا، اور کا سوری یہ آپ کا مضاف بنے گا، اور کا جو ہے یہ آپ کا مضاف الیہ بنے گا۔ انا زمیلو کا، میں آپ کا زمیل یعنی کولیگ ہوں یا آپ کا ساتھی ہوں۔ انا مبتدا، زمیلو کا مضاف مضاف الیہ خبر۔ اسمی بلال بن حامد، میرا نام بلال بن حامد ہے، اور اس کے بارے میں آپ کو پچھلے لیسن میں ڈیٹیل میں بتا چکا ہوں کہ ابن کے اوپر وہی حرکت آئے گی جو اس سے پہلے والے ناؤن پہ ہوگی۔ تو یہاں بلال پہ پیش ہے تو یہاں پہ بھی بلال پہ پیش آئے گی۔ اگر بلال پہ کسی وجہ سے زبر ہے تو پھر اس پہ بھی زبر آئے گی، اور اگر بلال پہ کسی وجہ سے زیر ہے تو پھر اس پہ بھی زیر آئے گی۔ اور اسی طرح سے ہم یہ بھی پڑھ چکے ہیں کہ ابن کا جو لفظ ہے وہ ہمیشہ مضاف کے طور پہ استعمال ہوتا ہے، تو اس کے بعد جو ناؤن آئے گا وہ مضاف الیہ مجرور ہوگا۔ اور تیسری چیز یہ کہ اگر جو والد صاحب ہیں اگر وہ حقیقی والد ہوں تو ریئل فادر ہوں، تو پھر اس کے بعد جو ہے ابن کا جو حمزہ ہے اسے ڈراپ کر دیا جاتا ہے۔ تو اس میں بلال بن حامد، میرا نام بلال بن حامد ہے۔ امن واشنگٹن انت یا ہشام، اے ہشام کیا آپ واشنگٹن سے ہیں؟ تو یہ آپ کے سامنے اہلاً و سہلاً و مرحباً کی بھی کنسٹرکشن آ گئی، اور پھر اسی طرح سے آگے بلال بن حامد ایک کنسٹرکشن یہ بھی آ گئی ہے، اور یہ ہم ڈیٹیل سے پہلے پڑھ چکے ہیں، اور انشاءاللہ اب امید ہے کہ آپ کو سمجھ آ گئی ہوگی۔ ہشام لا انا لست من واشنگٹن، میں واشنگٹن سے نہیں ہوں، یہاں پہ اس پہ زیر آئی ہے کیونکہ یہ ممنوع من الصرف ہے۔ آپ کو پتہ ہے کہ شہروں اور ملکوں کے نام ممنوع من الصرف ہوتے ہیں، اور لیسا کا آپ کو پتہ ہے کہ اسم لیسا ہوگا اور پھر خبر لیسا، اور یہاں پہ انا لستو میں جو آپ کا ضمیر ہے وہ اس کا اسم بن جائے گا، اسم لیسا، اور من واشنگٹن جو ہے وہ خبر لیسا بن جائے گا۔ انی انڈیڈ آئی یعنی بے شک میں، در حقیقت میں، من نیو یارک، میں نیو یارک سے ہوں، اور یہاں پہ بھی دیکھ سکتے ہیں کہ نیو یارک پہ زبر آئی ہے کیونکہ یہ بھی ممنوع من الصرف ہے۔ تو انی میں یہاں پہ یا المتکلم جو ہے یہ اسم انا بن جائے گا، آپ کو پتہ ہے، اور پھر اس کے بعد من نیو یارک آپ کا جو ہے وہ خبر انا بن جائے گا۔ بلال مسلم ابو کا یا ہشام، اے ہشام کیا آپ کے والد صاحب مسلم ہیں؟ یہ اسلوب شیخ صاحب نے بہت زیادہ استعمال کیا ہے کہ جب حمزۃ الاستفہام شروع میں آ گیا ہے تو اس کے بعد انہوں نے جو نکرہ اسم ہے اسے پہلے لے کے آئے ہیں، اور جو معرفہ ہے اسے بعد میں لے کے آئے ہیں۔ اس میں یہاں پہ آپ کا ابو کا جو ہے یہ مبتدا ہی بنے گا، اور مسلم یہ ہے آپ کا خبر رہے گا، کیونکہ آپ کو پتہ ہے مسلم نکرہ ہے اور ابو کا مضاف مضاف الیہ معرفہ ہے۔ یہ اسلوب جو ہے شیخ صاحب نے بہت زیادہ استعمال کیا ہے، اور اس طرح سے کہ جب بھی آپ کے پاس نکرہ اسم ہو تو حمزۃ الاستفہام میں عام طور پہ نکرہ اسم کو پہلے استعمال کیا جاتا ہے، یا پھر آپ یہ بھی کہہ سکتے ہیں کہ خبر کو مقدم کر دیا جاتا ہے۔ یہ ایک دوسری ریزن بھی آپ کے سامنے آ گئی ہے کہ خبر مقدم کیوں ہو سکتی ہے۔ ایک تو ہم نے پڑھا ہے کہ جار مجرور بھی مقدم ہوتا ہے، اور اس طرح سے ہم نے یہ بھی پڑھ لیا ہے کہ نکرہ اسم کو بھی استفہام کے ساتھ کبھی کبھی مقدم کیا جا سکتا ہے۔ بلال کیا آپ کا والد مسلمان ہے؟ اے ہشام، ہشام لا ہوا لیسا بمسلم، نہیں وہ مسلمان نہیں ہے۔ اب آپ کو پتہ ہے کہ لیسا جو ہے اس کے بعد ایک با آتی ہے جو کہ
एम्फेसिस या तौकीद के लिए आती है, और आपको पता है कि फिर बा के बाद नाउन जो है वो मजरूर हो जाता है। अब बा की एक और इस्तेमाल भी आपके सामने आ गया है कि बा जो है ये ताकीद के लिए भी इस्तेमाल करते हैं, हरफ जर बा। तो वो लईसा भी मुस्लिम, वो मुसलमान नहीं है। अब यहाँ पे हम कहेंगे कि ये हरफ जर ज़ाइदा है, एक्स्ट्रा है यानी। लेकिन जब कुरान पाक में हम बात करेंगे और इसका एनालिसिस करेंगे तो फिर हम कहेंगे कि ये बा हरफ जर लित्तौकीद, यानी ये एम्फेसिस के लिए इस्तेमाल हुआ है। कुरान पाक में कोई भी लफ्ज़ जायद नहीं है या बेमाना नहीं है। व उम्मू का, और आपकी वालिदा, मुस्लिमतुन हिया, क्या वो मुसलमान है। अब यहाँ पे भी देखिए कि हमज़तुल इस्तिफ़हाम के बाद मुस्लिमतुन पहले आ गया, और हिया जो है ये आपको पता है कि मारिफा है, और ये आपकी जो है वो मुब्तदा मؤखर है और ख़बर मुक़द्दम हो गया है। अगर आप कहें कि आहिया मुस्लिमतुन तो भी ठीक होगा, और हमें पता है कि आम तौर पे जब हम मुब्तदा ख़बर की बात करते हैं तो आपको पता है कि मुब्तदा हमारा जो है वो मारिफा होता है और ख़बर हमारी नकिरा होती है। और तुम्हारी माँ, क्या वो मुसलमान है। हिशामुन ला हिया लैसत बेमुस्लिमतिन, नहीं वो मुसलमान नहीं है। तो अब यहाँ पे जब लैसत के बाद बी आ गया तो इसमें बिल्कुल जो है किसी किस्म का शक नहीं है कि वो बिल्कुल भी मुसलमान, यानी वो मुसलमान नहीं है। देयर इज़ नो डाउट। बिलाल, और अगर आपने लईसा की कंजुगेशन या गर्दान याद कर ली है तो आपने पढ़ा होगा, मैंने आपको पहले बता दिया है कि लईसा जो है वो वाहिद मुज़क्कर गायब के लिए इस्तेमाल होता है, और लईसत वाहिद मुअन्नस गायब के लिए इस्तेमाल होता है। अलका अबनाउन या हिशामु, अब यहाँ पे देखिए लका जो है ये आपको पता है कि जार मजरूर है, और जार मजरूर जो है ये ख़बर मुक़द्दम होती है, और आम तौर पे ये ख़बर मुक़द्दम होती है और फिर उसके बाद जो मुब्तदा मؤखर हो आम तौर पे वो नकिरा होती है। फ़ी क़ुलूबिहिम मरदुन, मैंने आपको कुरान पाक से भी एक एग्ज़ाम्पल दी है। या हिशामु, ए हिशाम, ए हिशाम क्या तेरे बेटे हैं। हिशाम नअम ली सित्ततु अबनाइन, मेरे छः बेटे हैं। अब यहाँ पे अगर आप देखें तो वंस अगेन ली जार मजरूर, ये जो आपकी ख़बर मुक़द्दम, और सित्ततु अबनाइन मुब्तदा मुअख्खर। और ख़बर मुक़द्दम जार मजरूर को मुक़द्दम करने की जो मेन रीज़न होती है वो भी तौकीद यानी एफएसिस के लिए होती है। तो यहाँ पे आप देख रहे हैं कि नंबर्स जो 3 से 10 इस्तेमाल होते हैं, आपको पता है कि 3 से 10 के जो नंबर्स हैं वो जो पहला अदद होता है वो जिन्स में जो है वो अपोजिट होता है, और इसी तरह से जो दूसरा इसम होता है वो मुदाफ इलैहि के तौर पे इस्तेमाल होता है। बिलालुन अतुल्लाबुन हुम, क्या वो सारे के सारे या क्या वो स्टूडेंट्स हैं। हिशाम ला हुम लईसु बेतुल्लाबिन, नहीं वो स्टूडेंट्स नहीं है। अब आपको पता है कि लईसा एक के लिए, लईसा दो के लिए, और लईसु दो से ज़्यादा के लिए। अगर आपने इसकी गर्दान याद कर ली तो आपको फिर इसमें इंशाल्लाह आसानी होगी। और आपको पता है कि ये जुमला जो है आपका, ये जुमला इसमिया है, क्योंकि हम जो है ये मुब्तदा है और फिर लईसु यहाँ पे ख़बर बनेगा, और मुब्तदा और ख़बर जो है वो आपको पता है कि अदद में और जेंडर में बराबर होते हैं। इन्ना, और इन्ना के बाद इस्मु इन्ना मंसूब होगा तो यहाँ पे ज़बर आएगी। इन्ना बअदहुम तुज्जारुन, और आपको पता है कि जो ख़बरु इन्ना होती है वो मरफू ही रहती है, यानी इन्ना जो है ख़बर को कुछ नहीं कहता, लेकिन मुब्तदा के ऊपर इसका असर होता है, और मुब्तदा जो है वो आपको पता है कि मंसूब हो जाता है। व बअदहुम मुहंदिसूना, और उनमें से कुछ जो हैं वो इंजीनियर्स हैं। और यहाँ पे भी ज़बर इसलिए आई है क्योंकि वाव, ये वाला जो वाव हमने इस्तेमाल किया ये आपको पता है अत्फ के लिए इस्तेमाल हुआ है, यानी पिछले जुमले को अगले जुमले से मिलाने के लिए इस्तेमाल हुआ है। और जब भी आप वाव को इस्तेमाल करेंगे पिछले जुमले को अगले जुमले के साथ मिलाने के लिए, तो अगले जुमले का वही एराब होगा जो वाव से पहले वाले जुमले का होगा। नहीं वो तालिब इल्म नहीं है, तर हकीकत उनमें से कुछ ताजिर हैं और कुछ इंजीनियर हैं। बिलालुन अलका बनातुन, क्या तुम्हारी बेटियां हैं। और आपको पता है कि
جب ہم بیٹوں یا بیٹیوں یا جو ریلیٹیوز کی بلڈ ریلیٹیوز کی بات کرتے ہیں تو پھر وہ حرف جر لام کے ساتھ ہوتے ہیں۔ عام طور پہ عربز جو ہیں وہ عندہ کا لفظ استعمال کرتے ہیں، لیکن عندہ کا بناتن تو عندہ کا لفظ استعمال کرنا غلط نہیں ہے، لیکن یہ عامیہ یعنی اسٹینڈرڈ فصحیٰ یا اسٹینڈرڈ عربک نہیں ہے، یعنی بلکہ بول چال والی عربک ہے۔ تو اگر آپ آئندہ کا بناتن کہیں گے تو بھی ٹھیک ہوگا، لیکن الکا بناتن جو ہے یہ اسٹینڈرڈ ہے ہمارے لیے۔ کیا تمہاری بیٹیاں ہیں؟ ہشام: نعم، لی خمسو بناتن، میری 5 بیٹیاں ہیں۔ اگین آپ کو پتہ ہے لی جار مجرور، یہاں پہ آپ کی جو ہے وہ خبر مقدم، اور خمس بناتن یہاں پہ پیش اس لیے آئی ہے کیونکہ یہ آپ کا مبتدا مؤخر ہے، اور یہاں پہ خمس اس لیے آیا ہے کیونکہ بنتن مؤنث ہے، اور آپ کو پتہ ہے کہ جب آپ نمبرز کی بات کرتے ہیں 3 سے 10 تک تو پھر آپ کا جو پہلا عدد ہوتا ہے وہ ہمیشہ جو آپ کا جنس ہے اس میں اپوزٹ ہوگا۔ یعنی آپ نے اوریجنل ناؤن کو دیکھنا ہے، اوریجنل ناؤن ہمارے پاس جو ہے یہ ہے بنتن، تو آپ کو پتہ ہے کہ بنتن جو ہے یہ مؤنث ہے، تو اگر اوریجنل ناؤن آپ کا مؤنث ہوگا تو پھر آپ جو نمبر استعمال کریں گے وہ اپوزٹ ہوگا۔ آپ یہاں پہ دیکھیں، یہاں پہ جو نمبر استعمال ہوا ہے وہ مذکر کے لیے استعمال ہوا ہے، اور اگر یہاں پہ ابنن ہوتا تو ابنن آپ کو پتہ ہے کہ یہ مذکر ہے، تو پھر یہاں پہ جو پہلا نمبر استعمال ہوتا ہے یہ مؤنث والا استعمال ہوتا ہے، تو پھر آپ کہتے لی خمسۃ ابنائن، پھر وہ ہو خمسطو ہو جاتا، تو یہ آپ نے اس کا بھی خیال رکھنا ہے۔ میری 5 بیٹیاں ہیں۔ بلال: متزوجات ہن، کیا وہ شادی شدہ ہیں، کیا وہ میریڈ ہیں؟ ہشام: لا ہن لسنا بمتزوجات، نہیں وہ شادی شدہ نہیں ہیں، تو ہنہ کے ساتھ ہمیشہ آپ کو پتہ ہے جب آپ اس کی کنجوگیشن کریں گے تو پھر وہ لسنا آئے گا۔ لیسا لیسا لیسو لیست لیستا لسنا، تو وہ شادی شدہ نہیں ہیں۔ انہ ہن صغارن، بے شک یا در حقیقت وہ چھوٹی ہیں، عمر میں چھوٹی ہیں۔ بعضہن، اب یہاں پہ بعض کے اوپر پیش آ رہی ہے کیونکہ یہ آپ کا جو ہے یہ مبتدا ہے۔ بعضہن، ان میں سے کچھ، فی المدرستی، اسکول میں ہے، الابتدائیتی یعنی پرائمری اسکول میں ہے، بعضہن، اور کچھ فی المدرسۃ المتوسطۃ، اور کچھ ان میں سے جو ہے وہ سیکنڈری اسکول میں پڑھتی ہیں۔ بلال: الک اخواتن، کیا تمہارے بھائی بھی ہیں؟ انٹرویو کافی لمبا ہو گیا، بلال نے کافی سارے سوالات پوچھ لیے ہیں۔ الک اخواتن، کیا تمہارے بھائی ہیں؟ تو ہشام کہتا ہے لا لیس لی اخواتن۔ اب یہاں پہ بہت ہی خوبصورت آپ کے سامنے ایک شیخ صاحب نے، اللہ پاک ان کو جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے، جملہ دیا ہے جہاں پہ لیسا اور انا دونوں کا استعمال کیا ہے۔ آپ کو پتہ ہے کہ جو لیسا ہے، لیسا کا جو اسم ہوتا ہے وہ ہمیشہ مرفوع ہوتا ہے، تو یہ آپ کو پتہ ہے اخواتن جو ہے یہ لیسا کا اسم ہے، اور آپ کو پتہ ہے جار مجرور جو ہے یہ خبر آپ کی مقدم ہو گئی ہے، تو لیسا جو ہے یہ اپنے بعد والے اسم کو کچھ نہیں کہتا لیکن خبر کے اوپر اثر انداز ہوتا ہے، لیکن یہاں پہ خبر چونکہ جار مجرور ہے تو پھر ہم اس کی اینڈنگ دیکھ نہیں سکتے۔ ان لی ثلاثہ اخواتن، اور آپ کو پتہ ہے کہ جو اسم و انا ہوتا ہے وہ ہمیشہ منصوب ہوتا ہے، تو انا جو ہے اپنے اسم پہ تو اثر انداز ہوتا ہے، لیکن پھر اس کو آپ کو پتہ ہے کہ جب جار مجرور آ جائے گا تو پھر آپ اس کو تبدیل نہیں کر سکتے۔ تو یہاں پہ 2 چیزیں دیکھیے کہ یہاں پہ اخواتن کے اوپر 2 پیش آئی ہیں، اور یہاں پہ ثلاثہ کے اوپر جو ہے چونکہ مضاف ہے اس لیے اس پہ تنوین نہیں ہے، زبر آئی ہے، اور اس کی وجہ یہ ہے کہ اسم لیسا جو ہے یہ ہمیشہ مرفوع ہوگا، اور انا کا جو اسم ہوگا، اسم انا جو ہے یہ ہمیشہ منصوب ہوگا۔ نہیں میرے بھائی نہیں ہیں، در حقیقت میری 3 بہنیں ہیں۔ بلال: بلال مسلمات ہن، کیا وہ مسلمان ہیں؟ یہ بھی آپ کے سامنے مبتدا خبر آ گیا۔ نعم ہن مسلمات، جی ہاں وہ مسلمان ہیں۔ والحمد للہ، اور الحمد للہ، یہ جو واو ہے یہاں پہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ اس کو آپ استنافیہ بھی کہہ سکتے ہیں کیونکہ یہ اگلا اور یا نیا آپ کا جو ہے وہ جملہ سٹارٹ کرنے کے لیے استعمال ہوا ہے۔ نعم ہن مسلمات والحمد للہ، ہاں وہ مسلمان ہیں اور الحمد للہ۔ انتہا الدرس بعون اللہ تعالی، اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی مدد سے ہمارا لیسن مکمل ہو گیا۔ سبحانک اللہم و بحمدک،
اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک و اتوب الیک۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔